یہ جی منڈی کا حال دیکھا آپ نے بارش کے بعد، اور منڈی وہ ہے اتنا ریٹ ہے کہ عام آدمی کی بندے کی پہنچ میں بالکل نہیں ہے۔ جو کہتے ہیں نا کہ جو ایک دو سال پہلے جو 15-20 ہزار کا جانور تھا وہ اب 30 کے اوپر ہے، وہ جو 30 والے تھے وہ 50 کے اوپر ہے، جو 50 والا تھا وہ 80 تک چلا گیا۔ اتنا ہائی ریٹ ہے اس منڈی میں، اللہ معافی دے، پتہ نہیں ہے غریب بندہ کر سکتا نہیں کر سکتا، لیکن بھائی انہوں نے اخیر کر دی ہے۔ تنگ ہے اس بندے سے۔